Assalamu alaikum viewers, how are you? I hope you are well, and you are watching my YouTube channel Information with Shahbaz. So आज मैं आपके साथ बड़ी एक इंफॉर्मेटिव वीडियो शेयर करने जा रहा हूँ। आपने इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है क्योंकि इसके अंदर बड़ी इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूँ मैं आपको। तो उसके अलावा मेरा चैनल क्योंकि नया है तो इसको सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा और लाइक तो मस्ट करना है आपने। और उसके अलावा इसको कमेंट सेक्शन में अपने सजेशन ज़रूर दीजिएगा। सो थैंक यू। सो चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। लेट्स गेट स्टार्ट। सो हेयर आप एक यहाँ पे देख सकते हैं एक मैप। इस मैप को चलें गौर से देखिएगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि दुनिया को 3 हिस्सों में डिवाइड किया जाता है। कितने हिस्सों में? 3 हिस्सों में डिवाइड किया जाता है। एक को कहा जाता है फर्स्ट वर्ल्ड, दूसरी को सेकंड वर्ल्ड एंड थर्ड को थर्ड वर्ल्ड ही कहा जाता है। तो सबसे पहले है ये ब्लू एरिया। ये देखिए, ये जो ब्लू एरिया आपको नज़र आ रहा है ये फर्स्ट वर्ल्ड है। ये वाला ये जितना भी आपको ब्लू एरिया नज़र आएगा इस मैप के अंदर वो सारा फर्स्ट वर्ल्ड होगा। ये जो मेन फर्स्ट वर्ल्ड जो है ये देख रहे हैं आप, ये जो ग्रीन और रेड के साथ है इसको यूनाइटेड किंगडम कहा जाता है। ये छोटा सा एरिया है, इसमें जो ममालिक आते हैं 30 ममालिक जिसे कहते हैं नेटो। उसके बाद ये भी आ जाता है। ये ग्रीन के नीचे अगर आप देखें तो ये एंड पे ये वाला एरिया, ये साउथ अफ्रीका वगैरह, ये भी इनके अलाइज हैं, इस वजह से ये फर्स्ट वर्ल्ड दिखाई जाती है। ये वाला ये ऑस्ट्रेलिया भी आ जाता है इसमें। उसके बाद अगर आप देखें तो सेकंड वर्ल्ड ये जो आपको रेड एरिया जितना भी नज़र आ रहा है इसको सेकंड वर्ल्ड। इसमें ये देखें, ये चाइना आता है, उसके बाद रशिया आता है, मंगोलिया आता है। उसके बाद अगर आप देखें इसमें जितने भी ममालिक हैं, सोवियत यूनियन जिसे पहले कहा जाता था, ये वर्ल्ड वार 2 हुई थी तो 1991 में कोल्ड वार के बाद ये सोवियत यूनियन जब अलहदा हुआ था ना, तो ये एरिया सारा था। बाकी रशिया रह गया था, ये मंगोलिया, ये चाइना। इसमें चाइना भी बाद में ही आज़ाद हुआ है ये वाला। तो ये सारा इधर है, तो इसको सेकंड वर्ल्ड कहा जाता है। थर्ड ये है, थर्ड ये यहाँ पे ये चाइना के जो बिल्कुल रेड के नीचे ये हिस्सा देख रहे हैं आप, ये वाला एरिया ये इसको इंडिया, यहाँ पे इंडिया आता है, बांग्लादेश आ रहा है, ये साथ ही पाकिस्तान है ऊपर, और इधर जो बिल्कुल रेड के साथ है ये अफगानिस्तान है। तो इस तरफ ये इराक आ जाता है, सऊदी अरेबिया आ जाता है, बाकी इराक का इलाका आ जाता है ये वाला, लीबिया, सूडान, ये जो अफ्रीका के ममालिक हैं, ये बरआज़म अफ्रीका जिसे कहता है, ये कंटिनेंट अफ्रीका है। यहाँ से मैं आपको कंसेप्ट समझा देता हूँ। ये जो एरिया नज़र आ रहा है ये वाला, ये ब्लू का एरिया, इसे कहा जाता है नॉर्थ अमेरिका। ये नॉर्थ अमेरिका, इसको कंटिनेंट नॉर्थ अमेरिका कहा जाता है। उसके बाद ये जो आपको ग्रीन का एरिया नज़र आ रहा है ये नीचे, इसको कहा जाता है साउथ अमेरिका। क्या कहा जाता है? साउथ अमेरिका। ये जो ब्राज़ील का इलाका है। उसके अलावा अगर आप यहाँ पे देखें ये वाला एरिया, ये जो लग रहा है ये एरिया मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये जो ग्रीन, एक तो वो ऊपर ग्रीन लैंड है, ये नीचे ये बिल्कुल ये जो छोटा एरिया है बिल्कुल ब्लू का, इसको कहा जाता है क्या? यूरोप, जिसे यूनाइटेड किंगडम कहा जाता है। ये 3 हो गया आपके सब कंटिनेंट। एक ये रशिया वाला, ये एशिया आ जाता है, चाइना, पाकिस्तान, इंडिया, इसमें सारे सेंट्रल एशिया वगैरह, इसको कहा जाता है एशिया। और यहाँ पे ये अफ्रीका का ममालिक आ जाए, ये सारा जो ग्रीन एरिया नज़र आ रहा है अभी जो ये रेड के साथ, इसको कहा जाता है अफ्रीका। और ये नीचे एंड पे ये जो आपको दिखाई दे रहा है, ये बिल्कुल नीचे आप देखें तो ये अंटार्कटिका है। तो ये आ जाए, ये जो थोड़ा सा एरिया आपको ब्लू नज़र आ रहा है ये ऑस्ट्रेलिया का है। तो इस तरह से आपके ये कंटिनेंट पूरे हो गए। तो यूँ अगर आप देखें तो ये जो ब्लू एरिया नज़र आ रहा है ना, इसको सुपर पावर कहा जाता है, अमेरिका। तो ये मैं आपको मैप वो भी दिखाऊंगा जिसके अंदर ये सब के नेम्स वगैरह भी लिखे हुए हैं, बहरहाल आप पहले यहाँ से देख लीजिए। अच्छा, ये 3 किस्म की वर्ल्ड है। इसको यानी दुनिया को 3 किस्म में तब्दील किया जाता है, और ये 3 किस्में ये हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसको, ये जो ब्लू एरिया है ना, इसको बोला जाता है वेस्टर्न ब्लॉक।
ویسٹرن بلاک اس کو بولا جاتا ہے. یہ جو ہے ریڈ ایریا ہے اس کو ایسٹرن بلاک بولا جاتا ہے. اور یہ جو گرین ایریا ہے اس کو تھرڈ ورلڈ بولا جاتا ہے. یہ مطلب ہمارے نام کسی کے ساتھ الائڈ جاتے ہیں اور نہ ہی وہ الائڈ تو جاتے ہیں، مطلب جہاں پہ امریکہ، جیسے یہاں پہ یہ جو بلو ایریا آپ کو نظر آ رہا ہے یہ سارے امریکہ کے الائڈس ہیں. تو اس طرح سے دیکھیں تو رشیا کے بھی ہیں یہاں پہ یہ گرین کے ساتھ، کیونکہ رشیا پہلے سوویت یونین تھا. تو اس طرح سے یہ دو آپ ان کو کہہ سکتے ہیں دو بڑے چودھری. کون کون سے؟ یہ رشیا اینڈ ناؤ امریکہ. یہ دو سپر پاور تھی. 1991 میں جب سوویت یونین ٹوٹی یہ ریڈ، تو یہاں پہ صرف ایک رہ گیا، وہ امریکہ رہ گیا تھا. اب میں آپ کو دوسرے میپ کی طرف لے چلتا ہوں. وہ ہے یہ میپ، یہ والا. اس میپ پہ آ جائیں. اب میں نے جیسے آپ کو بتایا تھا کہ وہ گرین ایریا یہ تھا، یہ بلو والا یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ، کینیڈا، الاسکا، گرین لینڈ، ڈنمارک وغیرہ. اس کو کہا جاتا تھا کیا؟ اس کو فرسٹ ورلڈ کہا جاتا ہے. یہاں پہ اگر آ جائیں تو یہاں پہ یہ یونائٹڈ کنگڈم آپ دیکھ رہے ہیں، یہ والا ایریا جو ہے اس کو کہا جاتا ہے فرسٹ ورلڈ. اس کے بعد اگر آپ یوکرین سے اس طرف آ جائیں نا، یوکرین، جارجیا، ازبکستان، ٹرکی، یہ وغیرہ، یہ والا ایریا اس کو کہا جاتا ہے. یہ بلیک سی کو یہاں پہ دیکھیں تو یہ سارا جو ہے یہ آ جاتا ہے رشیا کا ایریا آ جاتا ہے. یہ والا دیکھیں کتنا بڑا ہے رشیا. تو ایریا کے لحاظ سے دنیا کا سب سے بڑا جو ہے ملک سے رشیا ہی ہے. اس کے بعد یہ دیکھیں منگولیا آ جاتا ہے، جیسے وہاں پہ ریڈ کے اندر آپ کو دکھائی دے رہا تھا، چائنا. اس کے بعد یہ دیکھیں انڈیا، پاکستان، افغانستان، ایران، کویت، قطر، عراق، یہ ایریا آپ کو نظر آ رہے ہیں. یہ اس کے بعد یہ دیکھیں یہ اسرائیل کی بڑی بات کی جاتی ہے، یہ اسرائیل کا چھوٹا سا ایریا ہے ایجپٹ کے ساتھ. اس کے بعد سوڈان ہے، لیبیا ہے، نائجیریا، یہ دیکھیں. اس کے بعد یہ دیکھیں ساؤتھ افریقہ یہ اینڈ پہ آ جاتا ہے. اور اس طرح سے یہ آپ اس کو میپ کو دیکھ سکتے ہیں. آسٹریلیا، یہ میں نے آپ کو ڈیوائڈ کر کے بتا دیا کہ یہ کون کون سے ایریا لگ رہے ہیں. تو اس طرح سے آپ اس میپ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس مطلب کہ کنٹری کا کس کے ساتھ ریلیشن ہے، کس طرح کے. اب دیکھیں یہاں پہ ریسورسز جو اب دیکھیں نا، یہ برازیل ہے، یہ والا ایریا یہ جو گرین میں آ رہا تھا. اگر آپ اس چیز کو ایک بڑی غور سے دیکھیں تو جتنے بھی سورس ہیں نا، مطلب جہاں پہ دنیا کی سب سے زیادہ جو آج کل اس کو پیٹرول ہے نا، وہ یہاں پہ عراق، یہ سینٹرل ایشیا کا علاقہ ہے. یہ عراق، ایران، کویت، قطر، یو اے ای، عمان، سعودی عربیہ، سب سے زیادہ یہاں سے جو ہے یہ پیٹرولیم کی مصنوعات جو ہے وہ پیدا ہوتی ہیں. مطلب یہ سینٹرل ایشیا کا سارا علاقہ ہے. یہ انڈیا ہو گیا، افغانستان، پاکستان کا علاقہ. یہاں پہ باقی دوسری معدنیات مطلب دوسری چیزیں امپورٹ کی جاتی ہیں، لیکن سب سے زیادہ یہ جو علاقے ہیں نا، یہاں پہ سب سے زیادہ ایک تو یہاں پہ جو ہے پاپولیشن بھی بہت زیادہ ہے. تو ان علاقوں میں یہ دیکھیں نا، یونائٹڈ کنگڈم ہو گیا، یا اس کے علاوہ یہ ہو گیا یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ، کینیڈا وغیرہ. تو ان میں نہ اتنی پاپولیشن ہے، یہ لوگ صرف دماغی طور سے بڑے تیز ہیں. یہ ہو گیا رشیا ہو گیا. رشیا میں آپ کو پہلے بھی پتہ ہے کہ رشیا پہلے بھی سپر پاور بھی رہا ہے. تو یہ لوگ یہاں سے ریسورسز اٹھاتے ہیں، یہاں سے، ان علاقوں سے. یہ دیکھیں مطلب یہ جتنے بھی یہ کنٹری ہے نا، لیبیا ہے، ایجپٹ ہے، سوڈان ہے، یہ وغیرہ، یہاں سے یہ ریسورسز لیتے ہیں. انڈیا سے جب ایسٹ انڈیا کمپنی آئی تھی ادھر. چائنا تو ایک لاکھ طریقے سے مرج ہو رہا ہے، وہ بھی سپر پاور کی دوڑ میں شامل ہے. اس کے علاوہ یہ قازقستان، ان چیزوں یہاں سے یہ ان ممالک سے یہ لے کے جاتے ہیں پیسہ سمجھ لیجیے، اور ترقی جو ہے یہ کر رہا ہے، یورپ کر رہا ہے. جیسے ہم نے پہلے سمجھا تھا بلو ایریا میں فرسٹ ورلڈ، یہ ترقی کر رہا ہے. اور یہ جو رشیا ہے یہ دوبارہ سے سپر پاور بننے کی کوشش کر رہا ہے. یوکرین اور رشیا کی بات چل رہی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ یہ چائنا بھی مرج ہو رہا ہے ساتھ ساتھ. اور یہ علاقے جو انڈیا، پاکستان، یہ ترکمانستان، ازبکستان، عراق، ایران، ان کو جھگڑوں میں الجھا کے تو یہ پالیٹکس ہو رہی ہے، ورلڈ پالیٹکس کھیلا جا رہا ہے. تو اس وجہ سے آپ یہ دیکھیں
کہ ریسورسز یہاں پہ سب سے زیادہ ہیں اور سب سے غریب کنٹری بھی یہی ہے. یہ دیکھیں یہ سوڈان وغیرہ یہ سب جتنا بھی یہاں پہ برازیل کی طرف آ جائیں یہاں پہ تو ان کے اندر ریسورسز سارے یہ ہیں. لیکن یہ جا کے جتنے بھی ہے ترقی جو ہے وہ ویسٹ کر رہا ہے, جو ہے ویسٹرن بلاک ترقی کر رہا ہے اور ان کے لوگ جو ہیں خوشحال ہیں اور باقی یہ غربت میں جی رہے ہیں بیچارے. یہ دیکھیں یہ سارے تقریباً آلموسٹ ریسورسز یہاں سے اٹھائے جا رہے ہیں اور ترقی وہ کر رہے ہیں. ہم جو ہے ان جھگڑوں میں الجھے ہوئے ہیں کہ ہمارا انڈیا کے ساتھ یہ دیکھیں پاکستان اور انڈیا کا ایک اپنا تنازع چل رہا ہے کشمیر کا, ایران عراق کا چل رہا ہے. ہم اس چیز کو سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے, ہم چینج کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے. ٹیکنالوجی میں یہ لوگ آگے جا رہے ہیں, یہ دیکھیں